अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर मलिक और आज के वीलॉग में हम शेयर करेंगे। मैं आपसे एक इंटरेस्टिंग, क्या कहता हूँ, बड़ी अहम एक बात शेयर करने जा रहा हूँ। वो ये है कि वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट बंदयाल साहब ने जुमे के रोज़ जब उन्होंने समाअत की अपना ये जो पंजाब और KPK का जो केस है, उसमें उन्होंने एक छोटा सा हिंट दिया। उन्होंने कहा जी कि मंडे को दिन आप दवा करें, आपको कोई अच्छी खबर सुनाई है। पीर यानी कि मंडे, आज सैटरडे है, कल संडे है, फिर मंडे है। तो मैं थोड़ा सा आपसे शेयर करूंगा कि वो क्या हो सकता है, कौन कौन क्या चाह रहा है और कौन इस अच्छी खबर के लिए काम कर रहा है, अगर ये अच्छी खबर है। तो यूं शुरू करते हैं। वो पुरानी वही बात है कि आपको पता है पाकिस्तान इस वक्त जो एक पूरी एक मुस्लिम लीग नून हुकूमत और तरीके इंसाफ में टोटल डिवाइड हो गया है। आपकी सियासत, आपकी पार्लिमान, आपकी जर्नलिज्म, आपकी माशरा, आपका कल्चर टोटल इस वक्त डिवाइडेड है। या आप इमरान खान के साथ हैं या आप इमरान खान के खिलाफ हैं। एक आपके लिए देवता है, एक आपके लिए फरिश्ता है और एक आपके लिए मुल्क का दुश्मन है। ये सूरत हाल है। और ये सूरत हाल होते होते आपकी सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंच गई। अब इस पर कोई बहस करने की जरूरत नहीं कि सुप्रीम कोर्ट भी तकसीम निकली है। जजेस वो क्या कहते हैं, हम एक पेज, पाकिस्तान में बड़ा लफ्ज़ है, वो भी एक पेज में नहीं है। बहरहाल अब आते हैं जो असल खबर की तरफ, जिसके लिए मैंने आपको शुरू में हिंट दिया था। तो खबर ये है कि जनाब कहीं ना कहीं आपको पता है पाकिस्तान में बहुत सारे एक्स फैक्टर हैं, जिसमें एक बहुत बड़ा इस्टेब्लिशमेंट का भी फैक्टर है, एक ताकतवर हल्कों का भी फैक्टर है। और इसमें कोई शक भी नहीं, इसमें कोई शर्म की भी बात नहीं कि जिन जिन लोगों ने इस्टेब्लिशमेंट से मुराद वो लोग होते हैं जिन्होंने जिन्होंने परमानेंट वहीं रहना होता है, जिसको आप सरकारी मुलाजिम कह सकते हैं, या अहम ओहदों पे जो लोग आ जाते हैं उन्होंने एक रिटायरमेंट की एज है। एक हुक्मरान है जो इलेक्शन से आते हैं, जो वोटों से आते हैं। वैसे पाकिस्तान में तो कंपनी की मशहूरी में आते हैं, वोटों छोटों में से क्या आते हैं, मैंने खिलाफ नहीं बात की है। मगर जो स्टैब्लिशमेंट है उसकी एक डिफरेंट एंगल होता है। वो जब एक सिचुएशन में देखते हैं कि इस सिचुएशन को क्या ये पाकिस्तान की जो रियासत है, जो माशरा है, ये मुल्क है, ये ले सकता है कि नहीं ले सकता। तो कहानी अंदर की ये है कि इस वक्त कहीं ना कहीं से ये कुव्वतें कोशिश कर रही हैं कि जनाब PTI को भी ये इंडिकेशन दी गई है और ये नवाज शरीफ की पार्टी को भी इंडिकेशन दी गई है कि ये जो एक दो दिन है इसमें आप कोई ना कोई ऐसा कॉमन पॉइंट ले आए जिस पे आप दोनों एग्री हो जाएं। और मंडे को अच्छी खबर क्या हो सकती है? मंडे को अच्छी खबर ये एक हो सकती है जिसके लिए काम हो रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं आपको खबर दे रहा हूँ, मगर मोस्ट प्रॉब्ली इस पे काम हो रहा है कि हो सकता है सुप्रीम कोर्ट जो है वो फुल बेंच का अनाउंसमेंट कर दे कि चलें जनाब, हमने हुकूमत कह रही है अपना। अब तो साबिक वजीर आजम ने भी बड़ा खुल के कह दिया, नवाज शरीफ ने, जी कि हमें तो बेंच ही मंजूर नहीं, फैसला कौन मंजूर करेगा। तो एक सूरत हाल जो डेवलप हो गई है पाकिस्तान के मौजूदा पोलिटिकल कल्चर में, वो ये हो गई है कि साफ नज़र आ रहा है कि फैसला अगर ये 3 रुकनी जो बेंच बना है, जिसकी हेड बंदा अपना जी चीफ जस्टिस अपना बंदयाल है, उमर बंदयाल है, अगर ये कोई भी फैसला करे, वो तो अब रोजे मतलब सामने दीवार पे लिखा हुआ है। नवाज शरीफ जो 3 दफ़ा इस मुल्क का वजीर है, उसकी स्टेटमेंट है। आप उस पर तनकीद करें वो अलग बात है। उसने स्टेटमेंट दे दी कि जनाब हमें ये बेंच ही मंजूर नहीं, तो फैसला कौन मंजूर करेगा। इससे पहले कल जुमे के दिन 4 फेडरल मिनिस्टरों ने एक ही बात की है जी कि आप फुल बेंच बनाए, फुल बेंच बनाए। तो पॉइंट ये है कि अगर ये इसी तरह समाज चलती रही और मंडे को अगर इसी तरह 3 जजेस बैठे, तो एक चीज़ तो साबित होगी, अगर हम यूं समझें कि आधी हुकूमत होती है और आधा हिस्सा अपोजिशन का होता है। अपोजिशन इस वक्त तहरीक इंसाफ है। तहरीक इंसाफ इस वक्त एक सिचुएशन बनी हुई है, वो खड़े हैं, वो कहते हैं जी हम आइन के साथ खड़े हैं, जो चीफ जस्टिस कहेगा हम उसके साथ खड़े हैं। अगर 3 रुकनी बेंच जो भी फैसला करेगा वो पाकिस्तान का आइन असल उसकी डेफिनेशन वो होगी। दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि एक तहरीक इंसाफ जिसमें इमरान खान साहब भी शामिल हैं और उनके जो हम ख्याल है, वो कह रहे हैं कि दूसरी तरफ नजरिया ज़रूरत है। हम वहीं के वहीं फंसे हैं 75 साल से कि हम आइन कानून की जब सिचुएशन आती है जहां असूल के साथ चलना होता है, हम ज़रूरत के साथ चलते हैं कि अब क्या हमें किस चीज़ की ज़रूरत है। यानी कि हमें असूल परस्ती नहीं है, हम आइन के मुताबिक नहीं चलते। तो इस वक्त जो सिचुएशन ये बनी है कि कोशिश ये की जा रही है, एक साफ सुथरे तरीके से PTI को भी मैसेज दिया गया कि आप अपने आप कोई वामा पहुँच बैठें, सोचें, इस पर देखें क्या हो सकता है। तो आपकी इतला के लिए अर्ज़ ये कि आज यानी कि हफ्ते के रोज़ जो तहरीक इंसाफ है उसकी भी सारी कमेटी बैठी, उनके जितने हेड्स हैं वो सारे मिलके बैठे हैं। इसी तरह दूसरी तरफ आई लाहौर में ही वो वज़ीर आज़म अपने शहबाज शरीफ साहब वो एक वीडियो लिंक पे सदारत कर रहे हैं। उन्होंने अपनी सारी 12 की 12 पार्टियां इकट्ठी कर रही हैं और अंदर की खबर यही आई कि ये दोनों तरफ से ये आइडिया दिया जा रहा है कि ऐसा कोई पॉइंट निकाल लिया जाए जिस पे आप दोनों इक्वली अदालत पे चले जाएं। आप अदालत के फैसले के न्यूट्रल फैसला जो आपको लगता है उस पर आप एग्री कर जाएं, फिर जो अदालत का फैसला हो उससे आगे चलें। अब कहानी ये है कि
اگر یہ سچویشن بنتی ہے جو بنتی جا رہی ہے تو اس سے یہ صورتحال بن سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پیر کے دن آپ کو یہ ایک دو دن میں یہ نظر آئے کہ یہ جو 3 رکنی جو بینچ ہے یہ اب الٹیمیٹ چیف جسٹس جو ہے وہ اس پہ ایک فل بینچ بنا دیں تاکہ، اور اس پہ اگر دونوں ایگری کر جائیں، دونوں سے مراد ہے مسلم لیگ نون یا آپ کہہ دیں اتحادیوں کی حکومت اور اپنے عمران خان صاحب، اگر وہ اس سے ایگری کریں تو پھر جو بھی فیصلہ ہوگا وہ اب فل بینچ یہ ڈیفائن کرے گا کہ 90 دن کا کیا مطلب ہے، نگران حکومت کا کیا مطلب ہے، الیکشن کب ہوں گے، الیکشن کمیشن نے جو ڈیٹ دی ہے وہ صحیح دی ہے کہ غلط دی ہے، جہاں پہ غلطی ہے وہ جو فیصلہ ہوگا وہ اصل میں آپ سمجھیں گے کہ انہوں نے پاکستان کے آئین کو بھی ڈیفائن کریں گے، پاکستان کے قانون کو ڈیفائن کریں گے۔ تو یہ وہ خبر تھی جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ اس چیز کے بڑے قوی امکانات ہیں کہ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں عدالت جو ہے ایک نیا، کیونکہ ہر روز ہی یہ پاکستان کی عجیب ہی سچویشن ہے، ہر روز کوئی نہ کوئی آپ کو پتہ ایک سچویشن چل رہی ہے۔ جمعرات کو ایک جج صاحب چھوڑ گیا، بینچ ٹوٹ گیا، جمعے کو دوسرے جج صاحب چھوڑ گئے، پھر بینچ ٹوٹ گیا، پھر جمعے کے بعد سماعت ہوئی اور سماعت کے بعد انہوں نے اپنا کر دیا کہ جناب پیر کو ہیں۔ اب پیر کو جو سچویشن ہے وہ بڑی سینسٹیو ہے، اس میں ایک تو میں نے آپ کو یہ بتایا کہ ایک تو ڈائریکشن یہ ہو سکتی ہے کہ جناب آپ ہم فل بینچ بنانے لگے، ہم نہیں چاہ رہے کہ کنٹروورسی میں جائیں، فردر ڈیوائڈ ہو جائیں۔ اب پتہ نہیں اگر پی ٹی آئی ہو سکتا ہے اس پہ ڈیوائڈ کر جائیں، یا ہو سکتا ہے یہ جو انڈر ہینڈ نیگوسیشن ہو رہی ہے ناکام ہو جائیں، یہ بھی پاسبلٹی ہے۔ مگر دوسری طرف جو بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس نے جمعے کے روز وزارت جو اپنا سیکٹری ہمارے دفاع ہیں اور سیکٹری خزانہ دونوں کو بھی طلب کیا ہوا ہے، اور اس طلبی کا بڑا ہی ایک سینسٹیو میننگ فل مطلب ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے پاس یہ پاور ہے، وہ طاقت ہے کہ اگر وہ کسی چیز کو سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستان کا آئین یہ کہتا ہے کہ 90 روز میں الیکشن ہو، تو سپریم کورٹ اگر پرائم منسٹر نہیں آرڈر دے رہا، اگر وزارت خزانہ کہتی ہے ہمارے پاس 20 ارب روپے نہیں ہے، ویسے تو پاکستان کا جو سالانہ حکومت کا خسارہ ہے وہ 1500 ارب ہے، 1500 ارب کا نقصان کرتے ہیں، مگر 20 ارب کی بڑی امپورٹنس ہے، وہ کہتے ہیں وہ نہیں ہم جناب کر سکتے، وہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ تو اس بات کی بھی قوی امکانات ہے کہ آپ کا جو چیف جسٹس ہے وہ سیدھا حکم دے دے کہ جناب آپ وزارت خزانہ سے ہیں، آپ ہر صورت 20 ارب روپے بتائیں کہاں نہیں ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، وہاں سے لیں، وہاں سے لیں، وہاں سے کٹ دیں۔ جس طرح آپ کو پہلے بھی پتا کہ چیف جسٹس صاحب تو خود بھی فرما چکے ہیں کہ جناب ساڑی تنخواہ کٹو، 5.5% کٹ لگائیں، تو وہ اس سے پتہ لگتا ہے کہ ماشاءاللہ پاکستان کے ججز ہیں وہ لگتا ہے US ڈالر میں پیسے لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہماری طرح کاٹے تو اتنے پیسے بن جائیں گے، تو یہ بھی خبر کے اندر خبر آتی ہے۔ تو سچویشن یہ ہے۔ دوسری طرف وہ سیکٹری دفاع بھی ہوں گے۔ سیکٹری دفاع کا مطلب ہے وہ جو وزارت دفاع جو ہوتی ہے اس کے نیچے آپ کی ساری عام فورسز آتی ہیں، تو ان کو بھی حکم دے سکتے ہیں کہ جناب 1,50,000 25,000 ہمیں اہلکار چاہیے، فوجی اہلکار چاہیے الیکشن کے لیے۔ تو پیر کا دن ایک حوالے سے دونوں طرف سے آپ کو بڑا ایک نئی ڈائریکشن آپ کے سامنے آئے گی۔ ایک ڈائریکشن یہ آئے گی کہ اگر تو چیف جسٹس نے یا اس بینچ نے براہ راست بھی یہ حکم دے سکتے ہیں دونوں سیکٹریوں کو کہ جناب آپ ہمارا سپریم کورٹ کا حکم ہے، اور اس حکم عدولی کا مطلب ہے کہ آپ توہین عدالت کریں گے۔ توہین عدالت کا مطلب ہے کہ جب آپ سپریم کورٹ کی بات نہیں مانیں گے تو آپ پہ آرٹیکل سخت سے سخت بھی لگ سکتا ہے۔ آپ یعنی کہ بغاوت کر رہے ہیں، آپ آئین کے خلاف جا رہے ہیں، تو آرٹیکل 6 کی باتیں شروع ہو سکتی ہیں۔ تو یہ دو جو چیزیں میں دونوں کو دوبارہ سمرائز کر رہا ہوں کہ اس کے لیے اگر تو وہ اس طرف جاتے ہیں اس پہ صاف نظر آ رہا ہے کہ حکومت نہیں مانے گی، تو پاکستان ڈیفینیٹلی فیصلہ عدالت کرے گی، جو بھی عدالت کرے گا پاکستان سیاسی ڈویژن میں مزید چلا جائے گا، حکومت اور اپوزیشن میں مزید کانفلکٹ پیدا ہو جائے گا، مزید لڑائی جھگڑا ڈسکشن اور مارا ماری شروع ہو جائے گی۔ اور دوسری جو میں نے آپ کو شروع میں خبر دی جس پہ بھی کام ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ اس سے پہلے کہ آپ جا کے پوری جس طرح پاکستان ہر جگہ تقسیم ہے اور پوری سپریم کورٹ میں بھی پورا پاکستان کی جو ڈویژن ہے وہاں پہ وہ آپ اس کی ریفلیکٹ کریں، وہ ریفلیکشن آپ کے آئین پہ بھی چلی جائے، آپ کی سیاست پہ بھی چلی جائے، تو ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں سے یہ کوشش ہو رہی ہے کہ اس سے پہلے کہ معاملے مزید الجھ جائیں، مزید تقسیم ہونے سے پہلے بہتر ہے کہ آپ کسی نہ کسی طرح انڈائریکٹلی دونوں پارٹیز بیٹھ جائیں۔ اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ نے چیف جسٹس اپنا عمر بندیال نے یہ بھی انہوں نے کہا کہ اگر آپ دونوں بیٹھتے ہیں، دونوں سے مراد حکومت اور اپوزیشن، تو ہم سماعت روک لیتے ہیں، آپ بیٹھ کے بھی فیصلہ کر سکتے ہیں اگر آپ کو ٹائم دیتے ہیں، ہم اپنی سماعت کو بریک لگا لیں گے، پھر آپ آپس میں ایک دوسرے کو نیگوسیشن کریں، ہو سکتا ہے کہ آپ دونوں ایک پوائنٹ آف ویو پہ اکٹھے ہو جائیں، اور اس کی بھی ایک انڈیکیشن ہے۔ تو وہ جو میں آپ کو خبر دینا چاہ رہا تھا پیر کی، اس کے پاس
ایک اور سپورٹ میں نے آپ کو دی ہے کہ چیف جسٹس نے کل یہ اپنی عدالت میں انہوں نے جمعے کو فرمایا کہ ہم یہ سماعت روک سکتے ہیں اگر یہ دونوں قوتیں بیٹھ کے کوئی نہ کوئی فیصلہ کر لیں. تو دیکھیں اب آنے والے دن ہمیشہ ویسے پاکستان کی دوسری خوبی یہ بھی ہے کہ یہاں ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ کل کا دن بڑا اہم ہوگا، کل کا دن بڑا اہم ہوگا. اس سے ایک چیز ثابت ہوتی ہے کہ یہ سوسائٹی، یہ معاشرہ، یہ ریاست ہر وقت کرائسس میں رہتی ہے اور ہم عادی ہو گئے ہیں کرائسس میں رہنے کے. اور اسی لیے ہمارے لیے کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، اگلا ہفتہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، اگلا مہینہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور مزے کی بات ہے کہ یہ سلسلہ ہمیں سالہ سال سے ہمارے ساتھ جاری ہے. پر اینی وے پھر اسی امید کے ساتھ ہی میں اپنا ویلاگ ختم کرتا ہوں کہ واقعی سچ مچ ہو سکتا ہے کہ کل آنے والا جو ہفتہ وہ پاکستان کے لیے بہتر ثابت ہو. اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی.